أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم چوتھے اول العزم نبی پیغمبر اور رسول خدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں نے آپ سے دریافت کیا کہ اے روح اللہ کس شخص کے ساتھ نشست و برخاست رکھی جائے کس شخص کے ساتھ اٹھک بیٹھک رکھی جائے یعنی کس شخص کے ساتھ دوستی کی جائے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا صرف اس شخص کے ساتھ دوستی رکھو جسے دیکھ کر تمہیں خدا یاد آ جائے اور جس کا کلام تمہارے علم میں اضافہ کرے اور جس کا کردار تمہیں آخرت کی ترغیب دلائے